إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ساری تعریفیں، عبادتیں صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے. بے شمار درود و سلام ہو تمام انبیاء اور رسل پر، خصوصاً خاتم النبیین جناب مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے صحابہ پر، اہل بیت پر، تابعین پر، تبع تابعین پر، سلف صالحین پر، اور ان سارے مسلمانوں پر جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احسان کے ساتھ پیروی کی. میرے بھائی بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور محترم خواتین، اس سے پہلے ماہ میں شفاعت یا اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کسے نصیب ہوگی، اس عقیدے کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کی گئی تھیں. آج انشاءاللہ اسی موضوع کو مکمل کرنے کی کوشش کی جائے گی. گزشتہ جمعہ میں جو بات بیان کی گئی اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساری امت کی شفاعت کریں گے، اور یہ شفاعت کا اختیار، شفاعت کا مالک صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت سے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، اور پھر اس کے بعد دیگر سفارشی جو آتے ہیں، جیسے قرآن سفارش کرے گا، روزہ سفارش کرے گا، یہ سارے سفارش اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے بعد نصیب ہوگی. جو سب سے بڑی شفاعت ہے، جسے شفاعت عظمیٰ کہا جاتا ہے، شفاعت کبریٰ کہا جاتا ہے، بڑی شفاعت. بڑی شفاعت یعنی اس میں ساری امت، اس میں امت محمدیہ ہی نہیں ہے بلکہ ساری امت کے لیے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، جس سے حدیث کی کتابوں میں شفاعت الکبریٰ کہا جاتا ہے، بڑی شفاعت، یا شفاعت العظمیٰ، گریٹر شفاعت یا سفارش کہا جاتا ہے. اس تعلق سے انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی پیاری، بڑی طویل حدیث ہے کہ کس طرح اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے. کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مومنین کو قیامت کے دن جمع کرے گا. سارے مومنین قیامت کے دن جمع ہوں گے، اور ایک میدان میں جمع ہوں گے، اور وہ یہ سوچیں گے، پریشان حال ہوں گے کہ کوئی ہم میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جاتا اور وہ سفارش کرتا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی سفارش کو قبول کر کے ہم جو پریشانیوں میں، جو دھوپ کی تنگی، دھوپ کی پریشانی میں اور دیگر پریشانیوں میں مبتلا ہیں، جلد از جلد ہمارا حساب کتاب ہو جاتا، ہمارا فیصلہ ہوتا، جنت اور جہنم کا فیصلہ ہو جاتا. اگر ہم جنتی ہیں تو جنت میں چلے جاتے، جہنمی ہیں تو جہنم میں چلے جاتے. یعنی انسان کا جب فیصلہ نہیں ہوتا ہے، بیچ میں جب ہوتا ہے تو بڑا پریشان حال ہوتا ہے. اس کا یہ خیال ہوتا ہے کہ جلد از جلد میرا فیصلہ ہو جائے. ایک بچہ امتحان کے رزلٹ کا جو ہے انتظار کرتا ہے، کیوں؟ پاس ہونے کا اور ناکام ہونے کا. پاس ہو گئے تو ریپیٹ، جو پاس ہو گئے تو ایڈمیشن لیں گے،
فیل ہو گئے تو ریپیٹ کریں گے یا اگلے سال محنت کر کے کوشش کریں گے. تو انتظار سارے مومنین, اس میں امت محمدیہ کے بھی ہیں, دیگر جو ہے امتیوں کے بھی مومنین ہیں, آپس میں گفتگو کرتے ہیں. گفتگو کرنے کے بعد یہ کہتے ہیں کہ چلو آدم علیہ السلام کے پاس جاتے ہیں, سب سے پہلے نبی تھے, چلو آدم علیہ السلام کے پاس جاتے ہیں. اور وہ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور آدم علیہ السلام سے کہیں گے کیا آپ لوگوں کا حال نہیں دیکھ رہے ہیں, کتنے پریشان ہیں میدان محشر میں, ساری امت کے لوگ پریشان ہیں. آدم علیہ السلام سے کہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اپنے ہاتھ سے بنایا, اپنے ہاتھ سے پیدا کیا. چاپلوسی کریں گے, جس چاپلوسی کہا جاتا ہے, کہیں گے آدم علیہ السلام آپ دیکھ رہے ہیں کتنے ہم پریشان ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے آپ کو پیدا کیا, فرشتوں نے آپ کو سجدہ کیا, آپ کی عظمت اتنی بڑی ہے کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ساری چیزوں کے نام سکھائے, وعلم آدم الاسماء کلہا, اتنی فضیلت ہے آپ کی, اتنے بڑے نبی ہیں, جائیے اللہ کے دربار میں تھوڑی سی سفارش کر دیجیے تاکہ ہمارا حال صحیح ہو جائے, ہم تھوڑے سے آرام میں آ جائیں, ہماری مشکلات دور ہو جائیں. آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے, آدم علیہ السلام معذرت کر دیں گے, کہیں گے کہ میں نے ایک غلطی کی تھی اور جنت سے مجھے دنیا میں نکال دیا گیا, تو دنیا میں بھیج دیا گیا تھا, ایک غلطی ہو گئی مجھے, میں کون سا منہ لے کر جاؤں, کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں جاؤں اور سفارش کروں, کیسے جاؤں. ہاں یقیناً اللہ نے مجھے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے, لیکن میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک حکم کی خلاف ورزی کی تھی اور مجھے جنت سے نکال دیا گیا تھا, میں سفارش نہیں کر سکتا ہوں. اس کے بعد نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور نوح علیہ السلام سے کہیں گے کہ آپ دنیا میں سب سے پہلے رسول بنا کر بھیجے گئے, اول الرسل کہا جاتا ہے, سب سے پہلے رسول ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین والوں کی طرف بھیجا تھا. نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے, نوح علیہ السلام بھی اپنی لغزش, اپنی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق سے ان سے جو لغزشیں ہوں گی ان کو یاد کر کے کہیں گے میرے بس کی بات نہیں ہے, میں کون سا منہ لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جاؤں, اتنے سارے لوگوں کی سفارش کرنا, ایک اور دو ہوں تو سفارش کی جا سکتی ہے. آپ کے پاس اگر جو ہے کوئی 100 بچے اسٹوڈنٹ آ جائیں اور کہیں کہ میرا ایڈمیشن فلاں کالج میں کرا دو, آپ کہیں گے نہیں ہو سکتا ہے, مشکل ہے, ایک دو آئے تو کہیں گے سوچیں گے. اتنی بڑی امت کی سفارش کرنا, نوح علیہ السلام بھی انکار کر دیں گے. پھر اس کے بعد وہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے, ابراہیم علیہ السلام بھی انکار کر دیں گے. موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے, بڑی طویل حدیث ہے, موسیٰ علیہ السلام بھی انکار کر دیں گے اپنی اپنی غلطیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے. بنو اسرائیل کے ایک آدمی کو گھوسا مار دیا تھا, ان کا انتقال ہو گیا, چھوٹی موٹی لغزشیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء سے بھی کرائی ہیں اور اللہ نے ان کی لغزشوں کو, ان کے گناہ کو معاف کر دیا ہے. تو ساری لغزشوں کو یاد کر کے وہ کہیں گے میرے بس کی بات نہیں ہے, میں نہیں جا سکتا ہوں, سب لوگوں کے پاس جائیں گے, موسیٰ علیہ السلام کے پاس اور دوسرے جو ہیں انبیاء کے پاس جائیں گے. پھر آخر میں فیاتونی, اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے لوگ اور کہیں گے کہ اے اللہ کے نبی آپ سفارش کر دیجئے, فانطلقوا, تو میں جاؤں گا, میں جاؤں گا. فاستاذن ربی, فاستاذن ربی, ایسا نہیں کہا کہ میں جاؤں گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈائریکٹ درخواست کر دوں گا کہ سارے لوگوں کو معاف کر دو. فاستاذن, میں اجازت مانگوں گا, اجازت طلب کروں گا اللہ تبارک و تعالیٰ سے. اور اجازت مانگنے کے بعد کیا ہوگا, فَإِذَا رَأَيْتُ رَبِّي, جب میں اپنے پروردگار کو دیکھوں گا, وَقَعْتُ سَاجِدًا, تو میں سجدے کی حالت میں ہو جاؤں گا, سجدہ کر لوں گا, سجدے میں گر پڑوں گا. فَيَدْعُنِي مَا شَاءَ اللَّهُ, پھر میں جتنا بھی دعا کرنا ہوگا دعا کرتا رہوں گا, کرتا رہوں گا, کرتا رہوں گا, جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا. ڈائریکٹ شفاعت نہیں, اجازت لینے کے بعد اللہ کی عبادت, سجدے میں جائیں گے اور سجدے میں دعا کرتے رہیں گے, کرتے رہیں گے جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آئے گا اور کہے گا یا محمد ارفع راسک, اپنا سر سجدے سے اٹھائیے, وقل یسمع, کہیے
کہیں آپ کی بات سنی جائے گی. وصل تعطا مانگیے آپ کو دیا جائے گا. وشفا تشفا اور سفارش کیجئے آپ کی سفارش کو قبول کیا جائے گا. کتنے اسٹیپس ہیں, کتنے مرحلے ہیں, دیکھیے ڈائریکٹ شفاعت نہیں. کون خاتم النبیین, افضل البشر, سارے انبیاء کے سردار, آخری نبی, اتنے اسٹیپ لینے کے بعد جا کر سفارش کریں گا. آج ہم کہتے ہیں میرا بیٹا حافظ ہو گیا تو مجھے جنت ملے جائے گا, میری سفارش کرے گا. میں نے روزہ رکھ لیا, قرآن پڑھ لیا, قرآن میری سفارش کرے گا. اور ہم گناہ پر گناہ کرتے چلے جاتے ہیں. یہاں یہ نہیں سوچتے ہیں کہ بڑے بڑے انبیاء بھی اپنی معمولی لغزشوں کو یاد کر کے اللہ کے دربار میں سفارش کے لیے نہیں جا رہے ہیں, گھبرا رہے ہیں کون سا منہ لے کر جائیں, کیسے سفارش کریں. اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں تو اجازت طلب کرتے ہیں. اجازت طلب کرنے کے بعد سجدے میں جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ جب آتا ہے تو سجدے میں جاتے ہیں, دعا کرتے ہیں, طویل دعا آتا ہے, طویل دعا کرتے, لمبی دعا کرتے ہیں. پھر جب اللہ تبارک و تعالیٰ خود سے کہتا ہے یا محمد ارفع راسک, اے محمد اپنا سر اٹھاؤ, خود سے نہیں اٹھاتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دیتا ہے یا محمد ارفع راسک, اے محمد اپنا سر اٹھاؤ, وقل تسمع, کہو جو کہنا آپ کی بات سنی جائے گی, وصل تعطا اور مانگیے آپ کو دیا جائے گا, وشفا تشفا. پھر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈائریکٹ نہیں کہیں گے سب کو جنت میں ڈال دو. فاحمد ربی بمحامد علمنیہا, میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کروں گا, اللہ کی تعریف کروں گا, وہ ساری تعریفات جو اللہ نے مجھے سکھائی ہے اللہ کی خوب تعریف کروں گا. اسماء حسنا جو ہم پڑھتے ہیں دعا میں, ہم ڈائریکٹ دعا مانگتے ہیں, دعا میں ہمیں اتنی جلدی ہوتی ہے, کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم چاپلوسی نہیں کرتے ہیں, اللہ کے اسماء کا تذکرہ نہیں کرتے ہیں, اللہ سے گڑگڑاتے نہیں ہیں. اللہ کے نبی کہتے ہیں فاحمد ربی بمحامد علمنیہا, جو حمد و ثنا اللہ نے سکھائی, جو طریقہ سکھایا ہے, وہ سارے ذکر کرنے کے بعد ثم اشفع, پھر میں سفارش کروں گا, میں سفارش کروں گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ لوگوں کو جنت میں داخل کر دے گا, کچھ لوگوں کی سفارش کروں گا. اس میں جو چھوٹے کم گناہ والے ان کی سفارش کر دے اللہ, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت میں داخل کر دے گا. مان لیجئے 10% اچھے مسلمان جن سے چھوٹے موٹے گناہ ہو گئے ہوں گے, پھر بھی اس کے بعد بڑا لشکر باقی ہوگا, بڑی جماعت باقی ہوگی, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے سجدہ کریں گے. فَإِذَا رَأَيْتُ رَبِّي وَقَعْتُ سَاجِدًا, پھر سجدے میں بڑا چلا جاؤں گا, پھر دعا کروں گا. ایک ہی سفارت میں سب لوگ جو ہے جنت میں نہیں چلے جائیں گے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ پہلی سفارت کے بعد کچھ لوگوں کو معاف کر دے گا, کچھ لوگوں کے حق میں آپ کی سفارش قبول کرے گا. پھر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر سجدے میں پڑ جائیں گے, پھر دعا کریں گے لمبی دعا, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آئے گا اور کہے گا ارفع راسک, سر اٹھائیے, وصل تعطا مانگیے دیا جائے گا, وشفا تشفا. پھر میں ایک لمیٹڈ لوگوں کی سفارش کروں گا, ان لوگوں کو, یہ یہ توحید والے, یہ یہ فلاں فلاں, یہ یہ فلاں, کچھ حد متعین کی جائے گی, اتنے لوگوں کو اللہ جنت میں داخل کر دیں, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت میں داخل کر دے گا. پھر آتا ہے حدیث میں, پھر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں چلے جائیں گے, پھر سجدے میں تیسری بار, پھر دعا کریں گے جتنی بھی دعا اللہ نے سکھائی ہے, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آئے گا اور کہے گا یا محمد, اے محمد ارفع راسک, اپنا سر اٹھائیے, وقل یسمع, بولیے جو بولنا ہے آپ کی بات سنی جائے گی, وصل تعطا مانگی آپ کو دیا جائے گا, وشفا تشفا. ہم سمجھتے بڑا آسان معاملہ ہے سفارش کا, گناہ پر گناہ کرتے چلے جاتے ہیں اور سمجھے کہ پہلے اسٹیپ میں ہم جنت میں چلے جائیں گے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور سفارش, یا شفیع المذنبین, یا شفیع المذنبین کے نعرے لگاتے ہیں. یا دیکھیے انبیاء کی کیا حالت ہے, تیسری مرتبہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جائیں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ آئے گا اور کہے گا سر اٹھائیے, پھر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھائیں گے, دعا کریں گے, اللہ کی تعریف کریں گے, حمد و ثنا بیان کریں گے, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اجازت دے گا. تو پھر کچھ
محدود لوگوں کی سفارش کی جائے گی، محدود لوگوں کی سفارش کی جائے گی، پھر آخر میں وہ لوگ بچ جائیں گے جن کے لیے ہمیشہ کے لیے جہنم متعین کر دی گئی، جن کے بارے میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی شفاعت نہیں کریں گے، وہ لوگ جن کی زندگی شرک بدعت و خرافات میں گزری اور شرک پر بھی ان کی وفات ہو گئی، اور آخر میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سارے لوگوں کی سفارش کریں گے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں یخرج من النار من قال لا الہ الا اللہ وکان فی قلبی من الخیر ما یزن شعیرۃ، جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہے اور اس کے دل میں جو کے برابر بھی بھلائی ہوگی، اس کی سفارش کریں گے۔ لیکن یہ چیز مد نظر رکھنی چاہیے کہ جو شرک کی حالت پر مرا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، یہ غیر مشرکین کے لیے جن کے دل میں تھوڑی سی بھی بلائی ہوگی، تھوڑا سا بھی خیر ہوگا، ان کے بارے میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے اور یہ لوگ جنت میں چلے جائیں گے۔ یہ شفاعت عظمیٰ جو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے گی۔ اب اس کے بعد میں کچھ گروپ کا تذکرہ کروں گا جن کی شفاعت اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے گی۔ سب سے پہلا گروپ جو میں نے بھی ذکر کیا ہے کہ امت کے سارے لوگوں کو شفاعت ملے گی، وہ لوگ جو ایمان پر مرے ہیں، ایمان پر ان کا خاتمہ ہوا ہے، ان کا خاتمہ شرک پر نہ ہوا ہو، یہ پہلی قسم کے لوگ ہوں گے جنہیں شفاعت عظمیٰ بڑی شفاعت ملے گی۔ دوسری، توحید کو اختیار کرنے والے، توحید پر مرنے والے۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا ما کان للنبی والذین آمنوا یستغفروا للمشرکین ولو کانوا لقربا من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم۔ نبی کو اور نبی کے ساتھ ایمان لانے والوں کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا کرے، ریسٹ ان پیس کہتے ہیں نا ہم لوگ، رپ، آر آئی پی، ریسٹ ان پیس۔ مشرکین کوئی کارپوریٹر ہے، کوئی ایم ایل اے ہے، کوئی پی ایم ہے، کوئی سی ایم ہے، ہم بڑے آسانی سے ریسٹ ان پیس لکھتے ہیں، مطلب کیا ہوتا اس کا؟ اللہ انہیں اطمینان میں رکھے، پیس میں، امن و سکون میں رکھے، اور اس کا معنی بھی ہوتا ہے کہ اللہ انہیں سورگ میں رکھے۔ ما کان النبی ولا والذین آمنوا، ایمان والوں کے لیے جائز نہیں ہے کہ مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا کریں، ولو کانوا اولی قربا، اگر وہ ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہوں، آپ کا داماد، آپ کے سسرے، آپ کے سالے، آپ کے بہنوئی، آپ کے رشتہ دار، دور کے قریب کے رشتہ دار، کوئی بھی اگر شرک کی حالت پر مرتا ہے، زندگی میں آپ کا یہ فرض تھا کہ اسے شرک سے بچائیں، مرنے کے بعد آپ کو ان کے لیے دعائے خیر کی اجازت نہیں ہے، مغفرت طلب کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم، آپ کو معلوم ہو کہ وہ جہنم میں جائیں گے۔ ہر مسلمان سفارش کا حقدار ہے، آپ کو بھی شفاعت ملے گی اگر آپ کی شرک پر جو وفات نہیں ہوئی، شرک پر آپ کا خاتمہ نہیں ہوا ہے۔ اذان کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے، دعا پڑھنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی شفاعت کا حقدار بنائے گا۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبأس مقاما محمودا الذي وعدته۔ یہ دعا جو لوگ بھی اذان کے بعد پڑھتے ہیں انہیں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب مؤذن کو سنو اذان دیتے ہوئے، فقولوا مثل ما يقول، جیسے مؤذن کہتا ویسے آپ کو کہنا ہے، ویسے ہی کہنا ہے۔ ہم جو ہے سرف کرتے رہتے ہیں فیس بک پر، واٹس اپ پر، بند کر دیتے ہیں، اگر تھوڑا سا ایمان ہے، تھوڑا سا بھی اذان کا احترام ہے، لیکن اذان کا جواب دینے کی توفیق ہمیں نہیں ہوتی ہے، سمجھتے ہیں بس بند کر دینا، یا بہت سارے لوگ میوٹ کر دیتے ہیں، لیکن سرف کرتے رہتے میوٹ کر دیتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے بڑے بڑے
علماء اکرام کو بھی بڑے بڑے دیندار لوگوں کو اللہ والوں کو بھی، انہیں بھی یہ تصور نہیں ہوتا ہے کہ اذان کا جواب دینا واجب ہے. محدثین اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں کہ اذان کا جواب دینا واجب ہے، ایک اذان. آپ کے فلک نما میں فجر میں 24 مسجدوں سے اذان ہوتی ہے، 24 مسجدوں سے میں نے نوٹ کیا، تو ہر 24 اذان کا جواب دینا نہیں، کم از کم ایک اذان کا جواب دینا آپ پر فرض ہے، واجب ہے. اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں اذا سمعتم، جب تم مؤذن کی اذان سنو، فقولوا مثل ما یقول، پھر صلوا علیہ، پھر مجھ پر درود پڑھو، جو مجھ پر درود پڑھے گا ایک بار اللہ اس پر 10 بار رحمت نازل کرے گا. پھر میرے لیے وسیلہ کی دعا کرو، وسیلہ جنت میں ایک اسٹیٹس ہے، ایک منزلہ ہے، ایک مقام ہے، ایک جگہ ہے، وہ صرف ایک بندے کو ملے گی. وسیلہ ایک اسٹیٹس ہے، ایک مقام ہے، وہ مقام صرف ایک بندے کو ملے گی، ایک بندے کو. وہ ارجو ان اکون ہوا، اور مجھے امید ہے کہ وہ میں ہوں گا، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اور ساری امت کو کہتے ہیں کہ میرے لیے دعا کرو، میرے لیے دعا کرو، میرے لیے اس مقام کی، مقام محمود جو وسیلہ ہے اس کے لیے دعا کرو میرے لیے، نبی کہہ رہے ہیں. ذرا اپنے گریبان میں جائزہ لے کر دیکھی کہ ہم کتنے گنہگار ہیں، اور ہم کبھی یہ سوچتے بھی نہیں کہ نبی اللہ کے دربار میں گھبرایا ہوا ہے، اور ساری امت کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ اذان کے بعد آپ کے لیے وسیلہ کی دعا کرو. اسے اللہ تبارک و تعالی میرے حق میں شفاعت کی اجازت دے گا، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے سفارش کریں گے. صبح شام 10 مرتبہ درود پڑھنے والوں کو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی، 10 مرتبہ. 10 مرتبہ صبح شام، نماز میں نہیں، کہ آپ نماز میں پڑھتے ہیں، ہر چار رکعت میں پڑھتے ہیں، اور آپ کاؤنٹ کر لیں کہ میں 5 وقت نماز میں جو ہے کم از کم 10 بار پڑھ لیتا ہوں، یہ نہیں، صبح شام پڑھنا ہے. اور کون سا درود؟ درود ابراہیمی، اس لیے کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کہتے ہیں کان یعلمنا، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشہد سکھاتے تھے، تشہد میں جو التحیات ہے، درود ہے، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سکھاتے درود ابراہیمی. وہ درود جو ہم اور آپ نے بنایا ہے، انڈین میڈ ہے، پاکستان سے بنا ہوا ہے، گلف میں بنا ہوا درود نہیں، وہ درود پڑھنا بھی جائز ہے، پڑھ سکتے ہیں، اس کا بھی ثواب ہے، لیکن صحیح یہ ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیے، بڑا جامع درود ہے، بڑے پیارے الفاظ ہیں، بڑا اچھا اسٹرکچر ہے، کنٹینٹ ہے، اللہم صلی علی محمد، اللہم بارک علی محمد، جو درود ہے. گناہ کبیرہ کے مرتکب لوگوں کو بھی اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی. شفاعتی لأہل الکبائر من امتی، اللہ کے نبی کہتے ہیں میری امت میں جو گناہ کبیرہ کرتے ہیں انہیں بھی میری شفاعت نصیب ہوگی، انہیں بھی اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے، سفارش کریں گے. کثرت سے سجدے کرنے والوں کے لیے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے. مدینہ منورہ میں تکلیف کے ساتھ رہنے والوں کے تعلق سے بھی اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے. اور آخر میں مدینہ منورہ میں وفات پانے والوں کے تعلق سے بھی اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يصبر احد على لاوائها فيموت الا كنت له شفيعا او شهيدا يوم القيامه اذا كان مسلما. جو مدینے کی سختیوں پر صبر کرے گا، مدینے میں بڑی گرمی ہوتی تھی، کھجور اور پانی پر جو صحابہ کرام زندگی گزارتے تھے، آج عیش و آرام ہے، اے سی ہے، فلٹر کا پانی ہے، اچھے اچھے جو ہے میوے جات ہیں، فروٹس ہیں، ہر چیز کا انتظام ہے، اب صبر نہیں ہے. لیکن جب اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دور تھا، یہ آج سے 100 سال پیچھے جائیے، جو پریشان حال مدینہ اور مکہ والے تھے اس پر صبر کرنے والوں کے تعلق سے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو مدینہ کی تکلیفوں پر صبر کرے گا فیموت، اور وہاں پر مر جائے گا، میں اس کے لیے شفاعت کروں گا، اس کے لیے شفیع ہوں گا، یا اس کی گواہی دوں گا قیامت کے دن، اذا کان مسلما، جب وہ مسلمان ہوگا.
مسلمانوں کو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہوگی. اسی طرح اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، من استطاع یموت بالمدینہ فلیموت بها، من استطاع یموت بالمدینہ، جو مدینے میں مرنے کی طاقت رکھتا ہو اسے مدینے میں مرنا چاہیے. اگر اللہ نے آپ کو پیسہ دیا ہے، دولت دی ہے، تو کینیڈا کا ویزا مت لیجئے، آسٹریلیا کا ویزا مت لیجئے. ہم بڑی کوشش کرتے ہیں، جیسی اللہ نے ہمیں دولت سے نوازا فوراً جو ہے گوگل کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ کینیڈا کا ویزا چاہیے، آسٹریلیا کا ویزا چاہیے، امریکہ کا ویزا چاہیے، اور بڑے فخر سے بیان کرتے ہیں ہمارے بزرگ احباب، میرے دو بیٹے کینیڈا میں سیٹل ہیں، ایک بیٹا آسٹریلیا میں، ایک بیٹا امریکہ میں سیٹل ہے. اللہ نے آپ کو دولت دی ہے، آپ مدینہ میں جائیے، کاروبار کیجئے، مدینہ میں رہیے. من استطاع، جسے طاقت ہے، اور جسے طاقت نہیں ہے کم از کم دعا تو کر سکتا ہے، ہو سکتا ہے حج اور عمرے کے لیے جائے، وہاں اس کی وفات ہو جائے. تو ہمارے وہ نوجوان، ہمارے وہ بزرگ جو اپنے بچوں کو کینیڈا اور آسٹریلیا میں سیٹل کرنا چاہتے ہیں، جہاں بچے آپ کے جا کر اسلام سے دور تر ہوتے چلے جاتے ہیں، تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ایسے سرزمین میں جائیں، ایسی جگہ جائیں جہاں ہم اسلام پر اچھے طریقے سے عمل کر سکیں. فَإِنِّي أَشْفَعُ لِمَنْ يَمُوتُ بِهَا، میں اس کی سفارش کروں گا جو جس کی وفات مدینے میں ہو. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. ہمارے وہ مسلمان بھائی جو گناہ میں مبتلا ہیں، کبائر میں مبتلا ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اللہ کے پیارے حبیب کی شفاعت نصیب فرمائے، ہمیں مدینے میں موت عطا فرمائے، تاکہ ہم اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے حقدار ہو جائیں. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.